اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا. میں نے اس ذات پہ لکھنے کی جسارت کی ہے جس کے دامن پہ فرشتوں نے عبادت کی ہے. سبحان اللہ. زور سے بولیں, اس پہ پٹرول نہیں لگ رہا نا, گیس لگ رہی ہے, زور سے بولیں. میں نے اس ذات پہ لکھنے کی جسارت کی ہے جس کے دامن پہ فرشتوں نے عبادت کی ہے, جس نے ہم خاک نشینوں کو فلک بوس کیا, جس نے بونوں کو عطائے خلت امامت کی ہے, اور کس کی جرت ہے جو میرے آقا کے برابر آئے, کس کی جرت ہے جو میرے آقا کے برابر آئے. میرے آقا نے تو نبیوں کی امامت کی ہے. زخم کھا کر جو پھولوں کی ردائیں بخشے, میرے آقا نے تو کانٹوں سے محبت کی ہے. میں نے ابھی 20 صفحے کا ایک مضمون لکھا ہے, مولانا ظفر علی خان اور میرے مرشد ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے افکار کی روشنی میں, عقیدہ ختم نبوت. یہ وہ لوگ تھے جو ہمیں جینے کا حوصلہ دے گئے. یہ جو آج آپ سر اٹھا کے ختم نبوت کے نعرے لگا رہے ہیں, یہ انہی کا کمال ہے. مولانا ظفر علی خان نے دو اخبار, ستارہ صبح اور لمحات, صرف ختم نبوت کے تحفظ کے لیے انہوں نے جیل کاٹی, انہوں نے اپنے اخبار بند کروائے, انہوں نے ارمغان قادیان کتاب لکھی اور آخری دم تک ڈٹے رہے. ایک دن ایسا مسئلہ بھی ہوا کہ وائسرائے نے آنا تھا, وائسرائے لیٹ ہو گیا, نماز عصر کا وقت تھا. مولانا ظفر علی خان نے اپنا کوٹ اتارا اور انگریزی میں بولے, میں اردو ترجمہ بتا رہا ہوں, انہوں نے کہا کہ ہمارا اللہ تمہارے وائسرائے سے بہت عظیم ہے. انہوں نے نماز ادا کی. میرے مرشد اقبال نے ایک پمفلٹ لکھا تھا جوہر لال نہرو کے جواب میں, اس کا نام تھا ختم نبوت اور قادیانیت. میرے مرشد یہ کہتے ہیں کہ جب دین مکمل ہے, جب اسلام مکمل ہے, تو پھر نبی بھی مکمل ہے, اور اس کے بعد کسی نبی کی ضرورت پیش نہیں آتی. اس لیے کہ عقل کے اعتبار سے آپ ہیں, ذہانت کے اعتبار سے آپ ہیں, آپ فخر جہاں ہیں, آپ نیر تابہ ہیں, آپ درخش آفتاب ہیں, آپ مہتاب ہیں, آپ مبدع کائنات ہیں, آپ سرور کائنات ہیں, آپ سید کائنات ہیں, آپ رونق کائنات ہیں, آپ وسعت کائنات ہیں, آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں. اور ایک پروفیسر صاحب نے غلطی سے لکھ دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا جاتا ہے. اب کہا جاتا نہیں, وہ رحمت للعالمین ہیں, وہ صوف درخشاں ہیں, وہ انصاف کرنے والے ہیں, وہ ہمارے وکیل ہیں, وہ عورتوں کے وکیل ہیں, وہ پرندوں کے وکیل ہیں, وہ غریبوں کے وکیل ہیں, وہ نوجوانوں کے وکیل ہیں, وہ غریبوں کے وکیل ہیں, اور وہ ہمارے وکیل ہیں. آج ان کے نام سے ہم زندہ ہیں. آپ مولانا ظفر علی خان کی تمام نعت جتنی انہوں نے لکھی ہیں, اس کا لب لباب یہی ہے کہ وہ شمع جس نے 40 سال تک غاروں میں روشنی کی, اس کی روشنی سے آج پوری کائنات روشن ہے. آج یہ جو آپ پمفلٹ پر پڑھ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کا دفاع بھی کریں گے, ہم پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کو بھی مستحکم بنائیں گے. آپ کو پتہ یہ پاکستان کس نے بنایا؟ یہ پاکستان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت ہے. آپ حرم شریف میں بیٹھ کر کہا کرتے تھے, مجھے ہند کی طرف سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے. صحابہ کرام نے پوچھا ہند کدھر ہے؟ حضور پاک نے کہا ہند اس پہاڑی کی طرف ہے. جو لوگ گئے ہیں وہاں, آج اس پہاڑی کا نام جبل ہند ہے, اور وہ ہند کا حصہ پاکستان ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ میرے ساتھ بولیں آپ, دوسرا حصہ بھی پڑھاؤں گا. پاکستان کا مطلب کیا؟
और पाकिस्तान का मकसद क्या? मोहम्मद रसूलुल्लाह। पाकिस्तान का मकसद क्या? आप देखें गौर से, रियासत मदीना पाकिस्तान की तशबीह मदीना की रियासत से। वो रियासत बनी एक नजरियाती थी, पाकिस्तान बना नजरियाती है। वो भी रमजान शरीफ में, ये भी रमजान शरीफ में, वो भी हिजरत के बाद, ये भी हिजरत के बाद, वो भी कलमा तैयबा पर, ये भी कलमा तैयबा पर। मदीना मुनव्वरा का मतलब पाक जगह, पाकिस्तान का मतलब पाक जगह। गुंबद खजरा का रंग सब्ज, मेरे पाकिस्तान के परचम का रंग भी सब्ज। हमने इस ममलिकत के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खत्म नबुव्वत को अपने निसाब का हिस्सा बनाना है। मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि गुज़श्ता कई साल से किताबों में रद्द बदल हो रही है। हमने वो हाथ काटने हैं जिन्होंने खत्म नबुव्वत के अकीदा को निसाब से खारिज किया है। चंद साल से मुताला पाकिस्तान का पांचवी आठवीं से इम्तहान नहीं लिया जा रहा। क्यों नहीं लिया जा रहा? इसलिए कि यहाँ के लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परचम बुलंद करना चाहते हैं। हजरात, अगर आप सच्चे मुसलमान हैं, आज अपने अपने बच्चों को अपने पास बिठाएं और उन्हें बताएं कि खत्म नबुव्वत का मतलब ये है कि नबी पाक सल्लम जैसा ना कोई था, ना कोई है और ना कोई हो सकता है। इसका सोचना भी गुनाह, गुमान में लाना भी गुनाह है। नारा तकबीर, ताज तख्त खत्म नबुव्वत, नारा रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह, नारा रिसालत हो न ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम न हो तो हमारे ये कायनात के अंदर कोई रंगीनी बहार न हो। अब मैं शेर पर अपनी बात खत्म करूंगा। आओ अपने जिस्म चुंदें, ईंट पत्थर की तरह, बेदरो दीवार है लेकिन ये घर अपना तो है। एक बार वही नारा लगाएं, पाकिस्तान का मतलब क्या और पाकिस्तान का मकसद क्या?